नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, रमज़ान शरीफ का एंड चल रहा है और रमज़ान शरीफ की इब्तिदा में हाफिज़ अहमद के साथ पॉडकास्ट करते हुए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने एतिकाफ़ वालों के मुताल्लिक़ कुछ बातें की। उनमें से एक मरकज़ी बात ये थी कि इंजीनियर साहब ने फ़रमाया कि मुअतकिफ़ मस्जिद से बाहर भी निकल सकता है, हत्ता कि अपने घर भी जा सकता है। इससे एतिकाफ़ पर कोई असर नहीं पड़ता, एतिकाफ़ नहीं टूटता। इसके लिए इंजीनियर साहब ने बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद कई अहादीस में एक वाक़या नोट किया। वाक़या क्या है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम को मिलने के लिए मस्जिद में तशरीफ़ लाईं। जब वो जाने लगीं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ठहरो, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ तुम्हें छोड़कर आने के लिए। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ मस्जिद के दरवाज़े तक चले गए। अब इस वाक़े को लेकर इंजीनियर साहब ने अपनी तरफ से इसके अंदर मिर्च मसाला शामिल किया और हदीस के अंदर तहरीफ़ की और डंडी मारी और यूँ कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को छोड़ने के लिए बड़ी दूर तक उनके घर गए। हालांकि हदीस में ये बात नहीं है कि आप मस्जिद से बाहर निकले और बड़ी दूर तक उनके घर तक गए। फिर अगला झूठ इंजीनियर साहब ने ये बोला कि वापसी के अंदर एक चौक चौराहे पर हज़रात सहाबा किराम बातें कर रहे थे। ये भी इंजीनियर साहब ने झूठ बोला। वापसी तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए ही नहीं तो वापसी का क्या मतलब, और सहाबा किराम का चौक चौराहे में खड़े होकर बातें करने का भी कोई तुक नहीं बनता। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के दरवाज़े तक ज़रूर तशरीफ़ लाए थे और दरवाज़े के सामने से दो अंसारी साहबी गुज़र रहे थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मेरी बीवी हज़रत सफ़िया बिन्त हुयई हैं। खैर, ये वाक़या है जिसको इंजीनियर साहब ने मुख्तलिफ़ झूठ और मिर्च मसाले लगाकर पेश किया। तो इस बयान पर मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने फरमाया, अपना एक क्लिप रिकॉर्ड कराया कि इंजीनियर साहब आप झूठ बोल रहे हैं, लोगों को गलत गाइड कर रहे हैं। हदीस शरीफ के अंदर ये बात नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर निकले। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने उन्हें समझाया और निशानदेही की कि भाई फ़लाँ फ़लाँ हदीसें हैं, उनके अंदर तो ये बात नहीं मिलती कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर निकले। अब जनाब ये मुफ्ती तारिक मसूद साहब का क्लिप आने की देर थी कि इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स अपने बाबा इंजीनियर साहब के दिफा के लिए मैदान में कूद पड़े। और स्टूडेंट भी आम ताम नहीं, जो इंजीनियर साहब के ख़ास हैं, इंजीनियर साहब के साथ जिनका खुसूसी ताल्लुक़ है और इंजीनियर साहब के साथ जिनकी कई वीडियोज़ और तस्वीर भी शामिल हैं। और इंजीनियर साहब उन स्टूडेंट्स के क्लिप्स पर, बयानात पर कमेंट भी फरमाते रहते हैं। तो एक इंजीनियर साहब के स्टूडेंट ने क्लिप अपलोड किया और उसका क्या थंबनेल लिखा कि मुफ्ती साहब कहानी करवाना बंद करें, ये उन्होंने उन्वान दिया। दूसरे उनके इंजीनियर साहब के स्टूडेंट खड़े हुए और उन्होंने जनाब क्या उन्वान दिया, मुफ्ती साहब को मुंह तोड़ जवाब। और तीसरे स्टूडेंट्स खड़े हुए, उन्होंने इंजीनियर साहब का दिफा इन अल्फाज में किया, नबी के एतिकाफ़ को लेकर झूठ किसने बोला, हकीकत अब सामने आ चुकी है। अलगर्ज़ इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स ने इंजीनियर साहब को बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन बचते तो तब इंजीनियर साहब जब हदीस इंजीनियर साहब का साथ देती। हदीस तो इंजीनियर साहब का साथ दे नहीं रही। किसी भी हदीस के अंदर नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर निकले, ये तो कहीं है नहीं। बल्कि जितनी भी अहादीस हैं वो तमाम की तमाम अहादीस मुफ्ती तारिक मसूद साहब के मौक़िफ़ को सपोर्ट कर रही हैं। मैं चंद अहादीस आपके सामने रखता हूँ और अहादीस के नंबर सिर्फ डिस्प्ले करूँगा। पूरी हदीस आप ख़ुद गूगल में सर्च करके देख सकते हैं, ख़ुद तहक़ीक़ कर सकते हैं कि अहादीस मुफ्ती साहब के मौक़िफ़ को सपोर्ट कर रही हैं या इंजीनियर साहब के मौक़िफ़ को। मुफ्ती साहब सच बोल रहे हैं या इंजीनियर साहब सच बोल रहे हैं, ये अहादीस इनके नंबर आप गूगल सर्च करके आप ख़ुद तसल्ली कर लें। आप मेरी बात पर ना जाएं और मेरी सफ़ेद दाढ़ी को सामने ना रखें, हो सकता है मैं गलत बयानी कर रहा हूँ, लिहाजा आप ख़ुद अहादीस में देख लें। ठीक है, हदीस नंबर 2029 ये बुखारी शरीफ की हदीस है।
اس کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے اعتکاف کی حالت میں سر مبارک ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ کے اندر کر دیتے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر ہیں اور باہر ام المومنین اپنے حجرہ کے اندر ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر کھڑے ہو کر اپنا سر مبارک مسجد سے باہر کر دیتے، اور حضرت عائشہ فرماتے ہیں کہ میں اس میں کنگھا کر دیتی۔ حدیث کا نمبر کیا ہے؟ بخاری 2029۔ تو انجینئر صاحب، اگر آپ کی بات مان لی جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ کو چھوڑنے کے لیے گھر سے باہر گئے تھے، تو یہ اتنا تکلف کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ اپنے سر مبارک کو دیوار کے اندر سے باہر نکالنا اور پھر ام المومنین کا کنگھا کرنا، یہ تکلف کرنے کی ضرورت نہیں تھی، آپ مسجد سے باہر چلے جاتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک کو خالی باہر نکالنا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ معتکف مسجد سے باہر نہیں جا سکتا۔ آگے چلیں، حدیث نمبر 2031 اس کے اندر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم معتکف ہوتے اور میں حائضہ ہوتی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہی ہیں، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک مسجد سے باہر کر دیتے اور میں اسے دھوتی۔ تو اب اس حدیث کے اندر بھی کیا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسجد کے اندر ہیں، آپ مسجد سے باہر تشریف نہیں لے جا رہے کیونکہ آپ حالت اعتکاف میں ہیں، اور ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایام سے ہیں، وہ مسجد کے اندر نہیں جا سکتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک باہر کرتے مسجد سے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سر مبارک کو دھو دیتی۔ تو اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ مفتی صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ درست ہے کہ معتکف مسجد سے باہر نہیں جا سکتا، اور انجینئر صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ بات غلط ہے، وہ کہتے ہیں کہ معتکف مسجد سے باہر جا سکتا ہے۔ اگر ایسی بات تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ آپ اپنا خالی سر مبارک باہر کریں اور ام المومنین اس کو دھوئیں؟ آپ خود باہر چلے جاتے، ام المومنین آپ کے سر کو دھو دیتی۔ تو انجینئر صاحب آپ جھوٹ بول رہے ہیں، احادیث آپ کا ساتھ نہیں دے رہی۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ حدیث نمبر 2035 اس کے اندر وہ واقعہ مذکور ہے جس کو انجینئر صاحب کوٹ کر رہے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑنے کے لیے ان کے ساتھ نکلے۔ حالانکہ حدیث میں یہ ہے کہ جب وہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے سے قریب والے مسجد کے دروازے پر پہنچیں، کیا ہے کہ ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسجد کے دروازے کے پاس پہنچیں تو پھر سامنے سے دو انصاری صحابی گزر رہے تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسجد کے دروازے تک آئے، اس سے باہر آپ نہیں گئے۔ انجینئر صاحب آپ حدیث کا نام لے کر جھوٹ بول رہے ہیں، حدیثیں آپ کا ساتھ نہیں دے رہیں۔ آگے چلتے ہیں، 2039 بخاری 2039 اس میں الفاظ ہیں فلما رجعت مشا معہا، کہ جب حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس ہونے لگیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ چلے مسجد کے دروازے تک۔ مسجد سے آگے جانا، مسجد سے باہر نکلنا، یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اچھا، اب جب یہ احادیث سامنے آئیں تو انجینئر صاحب نے اپنے اسٹوڈنٹس جنہوں نے یہ لکھا ہے کہ مفتی صاحب کہانی کروانا بند کریں، اس کا چینل ہے ٹرو امام، اس کے نیچے انجینئر صاحب نے کمنٹ کیا ہوا ہے، اور اس میں انجینئر صاحب نے کہا ہے کہ نہیں دیکھو بخاری کی حدیث نمبر 2038 ہے، اس کے اندر فخرج النبیوں کا لفظ موجود ہے، یہ لگا دو۔ تو انجینئر صاحب نے یہ حدیث بیان کر دی، اب یہ کمنٹ کیا۔ اب اس کمنٹ کو لے کر ایک انجینئر صاحب کے دوسرے اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے مفتی صاحب کو منہ توڑ جواب یہ کلپ اپلوڈ کیا، اس کے اندر انہوں نے بھی کہا ہاں لفظ تو مل گیا فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے بھی کہہ دیا دیکھو جی حضور نکلے، خارجہ کا معنی ہوتا ہے نکلنا، لہٰذا حضور مسجد سے نکلے۔ اور میرے بھائی فخرجہ کا معنی صرف اتنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، کہاں سے نکلے یہ حدیث میں مذکور نہیں ہے، اس کے اندر فخرجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، تو اس کا جواب بھی حدیث کے اندر موجود ہے، اور حدیث کا نمبر کیا ہے؟ حدیث نمبر 2033، اس کا جواب بھی حدیث کے اندر موجود ہے، اور حدیث کا نمبر ہے 2033۔ اس میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرہ کا اعتکاف کرتے تھے، میں آپ کے لیے مسجد میں ایک خیمہ لگا دیتی تھی۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں خیمہ لگاتی تھیں،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ کو چھوڑنے کے لیے اپنے خیمے سے نکلے۔ فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے سے نکلے۔ محترم انجینئر صاحب اور ان کے محترم اسٹوڈنٹ حضرات صاحبان، یہ فخرج النبی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مسجد سے نکلے، بلکہ مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے سے باہر نکلے، مسجد سے باہر نہیں نکلے، مسجد کے دروازے تک گئے۔ اسی لیے تو انجینئر صاحب نے بھی اور ان کے اسٹوڈنٹ حضرات نے بھی امام بخاری نے ان احادیث پر جو باب باندھا ہے اس کو نہیں ذکر کیا، کیونکہ باب ان تمام مسائل کو حل کر دیتا ہے۔ امام بخاری نے باب یہ باندھا ہے کہ هل یخرج المعتکف لحوائجہ الی باب المسجد، کہ کیا معتکف مسجد کے دروازے تک جا سکتا ہے؟ تو محترم انجینئر صاحب، احادیث کے اوپر جو باب ہے اگر آپ اسی کو ہی پڑھ دیتے تو پھر بھی مسئلہ حل ہو جاتا، اور آپ نے جان بوجھ کر اس کو نہیں پڑھا۔ امام بخاری نے یہ لکھا ہے کہ کیا معتکف اپنی ضروریات کے لیے مسجد کے دروازے تک نکل سکتا ہے؟ تو جتنی بھی احادیث ہیں ان کے اندر مسجد کے دروازے تک جانے کا ذکر ہے، مسجد سے باہر نکلنے کا کسی حدیث کے اندر بھی ذکر نہیں ہے۔ اگر ایسی بات ہوتی تو امام بخاری یوں نہ لکھتے کہ هل یخرج المعتکف لحوائجہ الی باب المسجد، بلکہ امام بخاری یوں باب باندھتے کہ هل یخرج المعتکف لحوائجہ من باب المسجد، کہ کیا مسجد کے دروازے سے معتکف باہر نکل سکتا ہے؟ اگر یہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا واقعہ آپ کے بقول کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے مسجد سے اگر درست ہوتا تو امام بخاری مسجد سے باہر نکلنے کا باب باندھتے، مسجد کے دروازے تک نکلنے کا باب امام بخاری نہ باندھتے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ امام بخاری کو حدیث کا علم انجینئر صاحب سے زیادہ تھا۔ آپ حضرات کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ کے اندر اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا۔ لہذا ثابت ہوا کہ انجینئر صاحب کا موقف سراسر احادیث کے خلاف ہے، اور مفتی صاحب کا موقف احادیث کے عین مطابق ہے۔ وما علی الا البلاغ۔